وصلصالهم ورق صميهم ممكن يبقى نيجي ديني ديني خشبو تقاسم ياب ممكن يكاي بغير مني لسكتي جي ها سر موسم کی آمد کے ساتھ ہی کراچی کے مختلف علاقوں میں مونگپلی بیچنے والوں کے اسٹال لگ جاتے ہیں رواں سال مونگپلی کی قیمتوں میں گزشتہ سال کے نسبت اضافے نے مونگپلی بیچنے والے محمد عمران کو بھی پریشان کر دیا ہے محمد عمران گزشتہ پانچ سال سے کراچی کے صدر بازار میں مونگپلی بیچ رہا ہے تاہم اب اس کا کاروبار بھی پلی کی قیمتوں میں اضافے سے متاثر ہوا ہے محمد عمران کا کہنا ہے کہ اس دور میں عوام کو مہنگی مونگپلی بیچنا مشکل ہو گیا ہے مارکیٹ میں چھ ہزار روپئے من ہو گیا تو دنیا پر کیا لے گا ساٹھ روپئے پاپ لے گا تم لوگ کتنی پریشان ہے مارکیٹ کی وجہ سے لوگ ہم سے پریشان ہے کہ پیچھے سے مہنگا آ رہا ہے ہم لوگ تو سستا نہیں لے سکتے برآ ہمارے گزر سے طوفان ہے جو مارکیٹ میں گرا ہے لیکن سردی کے موسم میں مونگپلی کھانے کا مزہ ہی کچھ اور ہے بچے ہو یا بڑے سبھی شام کے وقت مونگپلی کھانا پسند کرتے ہیں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے باوجود مونگپلی کی مانگ میں اضافے کی وجہ اس کی گرم تاثیر ہے شہریوں کا کہنا ہے کہ مونگپلی ہی وہ خشک میوہ ہے جس کے چند دانے ہی صحیح لیکن پانچ اور دس روپے میں دستیاب تو ہیں یہ سستی بھائی ہم اسی وجہ سے غریب آدمی پانچ دس کی کھا لیتا ہے بڑے آدمی تو اس طرح جامع نہیں غریب آدمی تو یہی کھائے گا نا پانچ دس کی یعنی زیادہ منہ کا چینج ہو جائے گا اور پھر میں نے مانا ہے آدم وہ کھا جا سکتے ہیں گھر غربت میں تو میرے جان لیے جا رہے دس کی بیس کی جتنا کہ آدمی کی گنجائش ہے کھا لیتا ہوں منہ کا ذائقہ چینج ہوتا ہے گرم ہوتی ہے اسی وجہ سے یہ سستی ہے اس وجہ سے کھائی جاتی ہے وہ مہنگی ہے مہنگی میں غریب آدمی کوئی کھائی نہیں سکتا موسم سرما میں جہاں بھنی ہوئی مونگپلی عام طور پر پسند کی جاتی ہے وہیں مونگپلی سے مختلف قسم کے حلوہ جات اور بسکٹ بھی ذائقے کے اعتبار سے اپنی مثال آپ ہوتے ہیں موسم سرما میں آتے ہی مونگپلی کی مانگ میں اضافہ ہو جاتا ہے دوسرے میوہ جات کی نسبت مونگپلی آج بھی غریب آدمی کی پہنچ میں ہے گنگا میں محمد زبیر کے ساتھ شامہ بہو ایک نیوز کراچی